جابر رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول کے جمعہ کا خطبہ بتاتے ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا خطب، جب جمعہ کے خطبے کے لیے کھڑے ہوتے تھے، اعلی صوت، آواز بلند کرتے، چھوٹی آواز میں جمعہ کا خطبہ نہیں دیتے، آواز اونچی کرتے، وہ شد غضبہ، ذرا غصے کی صورت بنا لیتے جی، وہ احمرت عینہ، آپ کا چہرہ لال ہو جاتا، تین باتیں، کانہ منذر جیش، آپ جمعہ کا خطبہ ایسا دیتے جو ایک کمانڈر ہے ملٹری کا اور اپنی فوج کو ٹرین کر رہا ہے، اس انداز میں میرے نبی جمعہ کا خطبہ دیا کرتے تھے، میں انہی کی نقل کر رہا ہوں، بس 1% کر پاؤں گا یا 0% کر پاؤں گا مجھے نہیں معلوم، کبھی کبھی کوئی شخص ایک مجھے ملے تھے، کوئی ایڈیٹر صاحب، ایک مرتبہ، کیوں جی چیخا مارتی تمہیں اتنا زیادہ جی، عجیب عجیب لوگ ہوتے ہیں نا، پڑھے لکھے لوگوں کے اعتراضات بھی بڑے بڑے ہوتے ہیں، کیوں تم ایسا بولتے ہو؟ سبحان اللہ، میں اس کو یہ جواب دینا چاہتا ہوں، میری نماز میرے نبی جیسی ہو، میرا حج میرے نبی جیسا ہو، میرا جمعہ میرے نبی جیسا نہ ہو، میں چاہتا ہوں کہ جمعہ بھی اللہ کے نبی نے جیسا دیا صلی اللہ علیہ وسلم، دوسری تقریر ہے نہیں، جمعہ کی تقریر میں کوشش کروں گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کاپی کرنے کی، میرے ہیرو، میرے ہیرو، میرے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔